Subhanallah, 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 Subhanallah. Ya Allah, mujhe maaf kar de, mere gunahon ko maaf kar de, Ya Allah, Ya Allah. Shayad wo chala gaya yahan se. Haan. Ab mobile chalaunga. اللہ کی عبادت ماں باپ یا کسی اور کے ڈر سے نہیں کی جاتی بلکہ اللہ کی خوشی اور اس کی رضا مندی کے لیے کی جاتی ہے اور اللہ اس کے چہرے کو روشن رکھے جو اس ویڈیو کو آگے شیئر کرے